बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से बाअदब अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि मेरी जो पिछली वीडियोज़ हैं आपको पसंद आती होंगी, कोई अच्छी लगती होंगी और आप मेरी रिक्वेस्ट जो दरख्वास्त है उस पर गौर करते हुए दूसरों तक शेयर करते होंगे, ख़ास तौर पर बच्चों पर, ख़ास तौर पर बच्चों के साथ शेयर करते होंगे, क्योंकि मैंने बचपन में जो दीनी तालीम हासिल की है उसके अच्छे असरात आज तक मेरी ज़िंदगी पे असर रखते हैं। तो मेरी इसीलिए ख्वाहिश है कि हमारे बच्चे जो मोबाइल पे वीडियोस देख रहे हैं, मोबाइल पे कार्टून देख रहे हैं और सब अजीबोगरीब एक्टिविटीज़ में हैं, उसमें थोड़ा सारा टाइम उनको ये इस तरफ भी लगा दिया जाए, उनको ये वाक़यात सुनाए जाए तो वो दीन की तरफ राग़िब हो सकते हैं। उस सिलसिले में आप मेरा हाथ बटाएं, मेरा साथ दें। इंशाअल्लाह ताला हम अल्लाह ताला को ये हमारी अदा पसंद आएगी और हो सकता है, मुझे तो बल्कि भरोसा और यकीन है कि रोज़े क़यामत ये हमारा एक एसेट, एक असासा बन जाएगा, हमारी बख्शिश का ज़रिया भी बन सकता है इंशाअल्लाह ताला। आज मैं ज़िक्र करूँगा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जिनको ये नबी थे अल्लाह ताला के, और इन्हें दुनिया भर की मशरक़ से मग़रिब, शमाल से जनूब तक बादशाहत अता की गई। बहुत खुश थे, पूरी दुनिया की बादशाहत इनके पास थी, चिड़िन परिंद जिन सब इनके ताबेदार थे। एक दिन इनके दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं पूरी दुनिया के जितने भी जानवर हैं, यानी कि जो समुंदर में रहते हैं, हवा में जो उड़ते हैं, ज़मीन पे चलते हैं, गर्ज़े जितने भी सांस लेने वाले जानवर हैं, इंसान हैं, सब की मैं दावत करूं और अल्लाह ताला से इस सिलसिले में दुआ की कि या अल्लाह मुझे तौफीक दे कि मैं सब की दावत करूं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि या सुलेमान, तू इस काबिल नहीं है। जब ये ज़िम्मेदारी मैंने उठा रखी है, मैं सबको रिज़्क़ फराहम करता हूँ, हत्ता कि तुझे भी रिज़्क़ मैं ही अता करता हूँ, तो तुम्हें ये तसव्वुर कैसे आ गया कि मैं सारी दुनिया को मैं रिज़्क़ दूँ? तो आपने फरमाया मैं सिर्फ़ एक दिन दावत करना चाहता हूँ, सिर्फ़ एक मरतबा, एक दिन भी नहीं, एक मरतबा। लोग दिन में 2 मरतबा 3 मरतबा खाना खाते हैं, मैं सिर्फ़ एक मरतबा सारी दुनिया की दावत करना चाहता हूँ। शायद उनके दिल में ये ख्वाहिश हो कि लोगों को और सबको पता चले कि मैं इस दुनिया का बादशाह मैं हूँ। पर ये मैं इसके बारे में ज़्यादा बातचीत नहीं करना चाहता। ये किताब है किताबुल तवारीख़, उसमें बड़ी तफसील से ये वाक़यात दर्ज है। अल्लाह ताला के इज़्ज़न से, अल्लाह ताला की इजाज़त से आपने ये काम शुरू किया। अल्लाह ताला ने इजाज़त दी और सबसे पहले ये हुक्म दिया कि एक बहुत बड़ा घर उसकी तामीर करो। और तारीख़ में लिखा है कि वो घर 1 साल 8 महीने के अंदर तामीर हुआ। और साथ अल्लाह ताला ने ये भी हुक्म दिया कि उसके जो दरवाज़े हैं वो ऊंचे रखना। उधर बड़े बड़े जानवर भी आएंगे, खाना खाने के लिए आएंगे। और ये भी तारीख़ में लिखा है कि 2007 बहुत बड़ी बड़ी साइज़ की देगें तैयार की गई, नवा इकसाम के खाने तैयार किए गए। कितने हज़ार टन जो है वो उसमें गंदम, चावल और गोश्त, हर चीज़ डाली गई, हर चीज़ उसके लिए तैयार रखी गई। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फ़ख्र फरमा रहे थे कि मैं
ایک بہت بڑا کام سر انجام دے رہا ہوں. یہ واقعہ اتنا لمبا چوڑا نہیں ہے، مختصر سا ہے. اور اس کے بعد آپ نے اپنے جنوں سے یہ کہا کہ میرے تخت کو اس گھر کے اوپر لے جاؤ کہ میں سب کو مخلوق کو آتے ہوئے دیکھوں، ان کو کھاتے ہوئے دیکھوں، مجھے اچھا لگے گا. جب یہ بات پہنچی عوام تک تو سب سے پہلے ایک مچھلی وہ آئی اور اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی، سنا ہے کہ آپ نے پوری دنیا کی مخلوق کو آج کھانے کی دعوت دی ہے. تو آپ نے فرمایا ہاں. تو وہ مچھلی کہنے لگی مجھے تو بھوک لگ چکی ہے، میں نے تو کھانا کھانا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ صبر کر، تھوڑی دیر انتظار کر، باقی لوگ جو ہیں جن کو دعوت دی ہے وہ بھی آ جائیں تو اکٹھے کھا لینا. وہ کہتی نہیں، میرے اللہ نے تو مجھے کبھی اتنا انتظار نہیں کروایا، میں تو ابھی کھانا چاہتی ہوں. تو آپ پھر نبی تھے، فراخ دل تھے، اجازت دی کہ جا پہلے تو کھا لے. وہ اندر گئی اور جا کے اسے جتنا بھی پکا تھا، پوری مخلوق، پوری دنیا، شمال سے مغرب، جنوب سے شمال تک جتنا بھی پکا عوام کے لیے پکا تھا، جن و انس کے لیے جتنا بھی پکا ہوا تھا، اس نے ایک ہی نوالے میں سارا کھا لیا اور کچھ بھی نہ باقی بچا. اور اس کے بعد وہ آپ سے مخاطب ہوئی اور کہنے لگی مجھے تو اور بھوک لگی ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا تم نے تو پہلے ہی سب کا حصہ کھا لیا ہے. تو مچھلی کہنے لگی کہ میں دن میں 3 نوالے کھاتی ہوں، یہ تو بھی میرا ایک نوالا ہوا ہے، میں نے تو بھی 2 نوالے اور کھانے ہیں. اللہ تعالیٰ تو مجھے روزانہ 3 نوالے دیتے ہیں، آج میں تیری مہمان بنی ہوں تو میں صرف ایک نوالا مجھے نصیب ہوا ہے. اچھا تو بادشاہ ہے. جب آپ نے یہ بات سنی تو آپ کو غش آ گیا، بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا تو اللہ تعالیٰ کے آگے سر جھکائے، اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ ریز ہو گئے. میں کہا یا اللہ، تیری شان ہے، تیری ہی شان ہے جو ساری مخلوق کو اتنا کھانے کو دیتا ہے جس کا اندازہ نہیں. اتنی مخلوق کو تو عطا کرتا ہے. میں تو ایک مچھلی کو ایک نوالا کھانا نہیں دے سکا. میں خطا کار ہوں. تو بادشاہ ہے، تو ہر چیز پہ قادر ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. اللہ تعالیٰ کے راز و نیاز کو ہم نہیں جان سکتے، نہیں پرکھ سکتے. اللہ تعالیٰ بڑی شان والے ہیں. اللہ تعالیٰ کے جتنے اختیارات ہیں، جتنے اس کی رحمت ہے، اس تک ہم نہیں پہنچ سکتے. ہماری تو صرف یہی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم یا اللہ تیری حمد و ثنا کرتے ہیں، تیرا ذکر کرتے ہیں، اس کو قبول فرما لے. کوئی غلطی کوتاہی ہو تو اسے معاف فرما دے. ہم سے جانے انجانے میں جو غلطی ہو جائے اسے معاف کر دے. خاص طور پر یا اللہ، جو حقوق العباد کے حوالے سے ہم سے جو غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں اور ہو رہی ہیں، یا اللہ ان کی معافی کا سبب بھی پیدا فرما دے. یا اللہ ایسا کوئی لفظ ہماری زبان سے نہ نکلے جس سے کسی کا دل دکھے، کوئی ایسا عمل ہم سے نہ ہو جس سے کسی کو کوئی نقصان پہنچے. یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم ایسے اچھے کام کریں کہ تو ہم سے راضی ہو جائے، تو ہم سے راضی رہے.
اور جب اس دنیا سے جائیں تو تو ہم سے راضی رہے، تو ہم سے راضی رہے، تو ہم سے راضی رہے، اور قبر میں بھی تو ہمارے لیے اچھے سامان پیدا فرمانا، اور روز قیامت بھی ہم سے راضی رہنا، اور روز قیامت بھی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا۔ اور میں ایک دعا ہمیشہ کرتا ہوں کہ یا اللہ روز قیامت ہمیں حساب کتاب میں نہ الجھا دینا، یا اللہ روز قیامت ہمیں بغیر کسی حساب کتاب کے بخش دینا، اس کے اسباب پہ تو ہی قادر ہے، اے میرے اللہ تو ہی قادر ہے، اے میرے اللہ تو ہی قادر ہے، تیرے علاوہ کوئی نہیں۔ یا اللہ ہماری دنیا اور آخرت اچھی کر دے، انجام بخیر فرما دے، آمین ثم آمین۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، تب تک خدا حافظ، السلام علیکم۔